वेलकम टू बोलते हाथ। सेजिटेरियंस, नया महीना, नई उम्मीदें और नए चैलेंजेस। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अप्रैल का महीना आपके कैरियर, कारोबार, मोहब्बत, सेहत, शादीशुदा ज़िंदगी और ख़ानदानी मामलात पर क्या असर डाल सकता है। क्या ये महीना आपके लिए तरक्की और खुशहाली लाएगा या चैलेंजेस का सामना होगा? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेजिटेरियंस के कैरियर के बारे में। पेशावराना नुक्ता नज़र से ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। राहु, ज़ोहरा, सूरज, ज़ोहल और अतारद सभी महीने के शुरू में चौथे घर में होंगे, जो आपके सातवें घर को मुतासिर करेगा। इसके अलावा छठे घर में मुश्तरी और सातवें घर में मरीख का 10वें घर पर असर होगा। 10वें घर में केतु और चौथे घर में अतारत के कमज़ोर पोजीशन में होने की वजह से आपके 10वें घर का भी मालिक है। आपको काम में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। आपकी पेशा वराना परेशानियों में ज़ाती और ख़ानदानी मसाइल भी किरदार अदा कर सकते हैं। आपको इस माह अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ करने में मुश्किल पेश आ सकती है। ज़िम्मेदारियों से बचने का रुझान है, जो आपके कामों में गलतियों का बाइस बन सकता है। आपको काम में मुख्तलिफ़ किस्म की रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, जो आपको परेशानी का बाइस बनेंगे। ताहम छठे घर का मालिक ज़ोहरा के साथ जो चौथे घर में है, आप आहिस्ता आहिस्ता इन चैलेंजेस पर काबू पा सकते हैं और अपने मसाइल का हल तलाश कर सकते हैं। अप्रैल के माहाना ज़ैचा साल 2025 के मुताबिक 14 अप्रैल को सूरज आपके 5वें घर में दाखिल होगा, जो कि में होगा। इससे नई मुलाजमत तलाश करने का मौका खुलेगा। शायद किसी आला ओहदे पर अगर आप बेरोज़गार हैं तो आपको काम तलाश करने का अच्छा इम्कान है। माह के आगाज़ में मरीख 7वें घर में होगा, जो कारोबारी हंगामा खेज़ी और उतार चढ़ाव की निशानदही करता है। ताहम 3 अप्रैल से मरीख आपके 8वें घर में चला जाएगा, जिसके नतीजे में कारोबारी हालात बेहतर होंगे। बहरहाल आपको अपने कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए साबित कदम रहने और मुसलसल काम करने की ज़रूरत होगी। 7वें घर का मालिक अतारद महीने के शुरू में पीछे हट जाएगा। ताहम दूसरे हफ्ते के आगाज़ में मरकरी रुज्जत से बराह रास्त हरकत में आएगा, जिसके नतीजे में कारोबार में मुसलसल इजाफ़ा हो सकता है। ये तब्दीली आपके पैसे कमाने और मुनाफा बख्श कारोबार चलाने के इम्कानात को बढ़ाती है। अब हम बात करते हैं सेजिटेरियंस के फाइनेंस के बारे में। तो आपकी माली हालत के लिहाज से ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहने का इम्कान है। मुश्तरी, जो आपके छठे घर में वाक़या है, महीने के दौरान आपके 12वें घर का रुख करेगा, जिससे अखराजात में इजाफ़ा होगा। आपको अपनी आमदनी और अखराजात एहतियात से निगरानी करने की ज़रूरत होगी। मज़ीद ये कि 3 अप्रैल से मरीख 7वें घर से 8वें घर में चला जाएगा, अपने बुर्ज कैंसर में दाखिल होगा। अप्रैल के माहाना ज़ैचा साल 2025 के मुताबिक मरीख इसके बाद आपके 11वें घर, दूसरे और तीसरे घर का रुख करेगा, जो इस बात का इशारा देगा कि आपको पैसा कमाने के लिए बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। कुछ गैर मुतवक्का या छुपी हुई आमदनी हासिल करने का मौका मिलेगा, लेकिन ये तसल्ली देने की बजाय मसाइल पैदा कर सकता है। इसीलिए आपको मोहतात रहना चाहिए। पैसा कमाने के लिए कानून के ख़िलाफ़ किसी भी सरगर्मी में मुलविस होना आपको नुकसान पहुंचा सकता है। मालियाती कमी हो सकती है और आप पैसे के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। इस माह स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी करना आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है, इसीलिए एहतियात बरतें। ताहम एक मस्बत ख़बर है कि 14 अप्रैल 2025 को सूरज आपके 5वें घर में दाखिल होगा और आपके 11वें घर में होने की वजह से ये आपकी माली हैसियत में नुमायाँ इजाफ़ा करेगा, बशमूल आमदनी में इजाफ़ा। आपको मुमकिन तौर पर अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी मिल सकती है। अतारद और ज़ोहरा बिल तरतीब 7 और 13 अप्रैल को बराह रास्त रुख करेंगे, आपके आराम और वसाइल में इजाफ़ा करेंगे। अब हम बात करते हैं आपकी हेल्थ के बारे में। तो अप्रैल का माहाना ज़ैचा साल 2025 बताता है कि ये महीना सेहत के लिहाज से कुछ कमज़ोर साबित हो सकता है। सबसे पहले महीने के आगाज़ में मरीख अपना रुख
ڈالے گا اور 3 اپریل سے یہ آپ کے 8ویں گھر میں منتقل ہو جائے گا، جس سے بلڈ پریشر کی بے قاعدگی، خون سے متعلق مسائل یا چوٹ یا حادثات کا خطرہ بھی لاحق ہو سکتا ہے۔ ایسی صورت میں آپ کو خاص طور پر گاڑی چلاتے وقت انتہائی احتیاط برتنا ہوگی۔ آپ کے چوتھے گھر میں 5 سیاروں کا ہونا آپ کی صحت کے لیے اچھا نہیں ہے۔ مزید یہ کہ مشتری جو آپ کے برج کا مالک ہے پورے مہینے چھٹے گھر میں ہوگا، جس سے صحت کے خدشات بڑھ جائیں گے۔ پورے مہینے میں آپ کو اپنی صحت کو ترجیح دینا ہوگی اور احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا ہوگا۔ مشتری کا اثر آپ کو سستی کا باعث بھی بنے گا، اسی لیے احتیاط سے کام لیں اور اپنے لیے وقت نکالنے کے ساتھ ساتھ چیلنجز پر قابو پانے کی بھرپور کوشش کریں۔ دماغی سرگرمیاں اور جسمانی سرگرمیاں آپ کی صحت کے کچھ مسائل کو سنبھالنے میں آپ کی مدد کر سکتی ہیں۔ آپ کو سینے کی جکڑن اور درد بھی ہو سکتا ہے، تاہم 14 اپریل کو سورج آپ کے 5ویں گھر میں ایریز میں ہوگا، جس سے آپ کی قوت مدافعت اور مجموعی صحت میں اضافہ ہوگا۔ حالات بتدریج بہتر ہوں گے، جس سے مہینے کا دوسرا نصف آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی محبت، شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ اگر آپ رومانوی تعلقات میں ہیں تو مہینے کا آغاز آپ کے لیے سازگار ہے۔ 5ویں گھر کا مالک مریخ ماہ کے آغاز میں 7ویں گھر میں رہے گا، جو آپ کو محبت کے معاملات میں کافی دلیر بنائے گا اور آپ کو بڑی ہمت دے گا۔ آپ اپنے رشتے کو تسلیم کریں گے اور اسے آگے بڑھائیں گے۔ آپ کی محبت کی شادی طے پا سکتی ہے اور آپ کی شادی بھی ہو سکتی ہے۔ اس طرح ماہ کا آغاز آپ کی محبت کی زندگی کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے بعد 3 اپریل 2025 سے مریخ آپ کے 8ویں گھر میں اپنے کمزور نشان برج کینسر میں داخل ہوگا، جس سے آپ کو اپنے رشتے میں کچھ جڑا ہوا محسوس ہوگا اور تعلقات میں کچھ جاری مسائل کم ہوں گے۔ اپریل کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق آپ کو یہ سمجھنا مشکل ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے تعلقات کو کیسے سنبھالیں گے، حالانکہ آپ اس کے بارے میں کافی میچور ہوں گے۔ یہ آپ دونوں کے درمیان مزید تنازعات کا باعث بن سکتا ہے۔ 14 اپریل کے آغاز سے سورج آپ کے 5ویں گھر میں داخل ہوگا۔ یہ آپ کے ساتھی کے ذہن میں انا کو بڑھانے کا باعث بن سکتا ہے، جو آپ کے درمیان تنازعات کا سبب بن سکتا ہے۔ آپ کے ساتھی کی صحت میں کمی ایک مسئلہ بن سکتی ہے، اسی لیے آپ کو ان کا خیال رکھنا ہوگا۔ شادی شدہ افراد کے لیے 7ویں گھر کا مالک عطارد پورے مہینے چوتھے گھر میں رہے گا، جبکہ مریخ مہینے کے شروع میں 7ویں گھر میں ہوگا۔ یہ امتزاج باہمی تعلقات میں خلل ڈال سکتا ہے، جس کے نتیجے میں جھگڑے اور اختلافات ہو سکتے ہیں۔ مریخ مہینے کی 3 تاریخ کو 8ویں گھر میں داخل ہوگا، جس کی وجہ سے سسرال والوں سے اختلاف ہو سکتا ہے اور ان کے ساتھ آپ کے تعلقات کو نقصان پہنچنے کا امکان ہے۔ آپ کے ازدواجی تعلقات کو نقصان پہنچ سکتا ہے اور آپ کے ساتھی کی صحت کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ پورے مہینے میں یہ ضروری ہوگا کہ آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور ان کی صحت پر خصوصی توجہ دیں، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ انہیں مناسب دیکھ بھال اور علاج ملے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیجیٹیرینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ تو یہ مہینہ اپریل 2025 خاندان کے لیے تبدیلی کا وقت ثابت ہونے کا امکان ہے۔ سورج، زحل، راہو، زہرہ اور عطارد جیسے سیارے مہینے کے شروع میں آپ کے چوتھے گھر میں ہوں گے، جبکہ چوتھے گھر کا مالک مشتری چھٹے گھر میں ہوگا۔ یہ چوتھے اور چھٹے گھر کے مالکوں کے درمیان ایک متحرک پیدا کرے گا۔ 10ویں گھر میں کیتو کے ساتھ خاندانی زندگی میں جھگڑا ہو سکتا ہے، جس میں خاندان کے افراد باہمی ہم آہنگی کی کمی دیکھیں گے۔ یہ تعلقات میں قربت کی کمی کا باعث بن سکتا ہے اور الزامات ان کے درمیان رہ سکتے ہیں۔ خاندان کے بزرگ افراد، خصوصاً آپ کے والدین کی صحت بھی متاثر ہو سکتی ہے اور یہ ضروری ہے کہ آپ اس دوران ان کی صحت پر بھرپور توجہ دیں۔ اپریل کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق دوسرے گھر کے مالک کی چوتھے گھر میں جگہ سے پتہ چلتا ہے کہ خاندانی جائیداد کے بارے میں کچھ اختلافات ہو سکتے ہیں۔ زحل، جو تیسرے گھر کا مالک ہے، چوتھے گھر میں ہوگا۔ اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ کو اپنے بہن بھائیوں سے تعاون حاصل ہوگا، ان کی مدد سے آپ کی خوشی میں اضافہ ہوگا، تاہم ان کے ساتھ آپ کے تعلقات میں اتار چڑھاؤ آ سکتا ہے۔ مہینے کے آغاز میں مریخ 7ویں گھر میں ہوگا، آپ کے دوسرے اور پہلے گھر کو دیکھتے ہوئے، جو آپ کی گفتگو اور طبیعت میں جاریت کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ممکنہ طور پر آپ کے پیاروں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں تناؤ پیدا کر سکتا ہے۔ اس کے بعد 3 اپریل کو مریخ 9ویں گھر میں داخل ہوگا اور آپ کے دوسرے اور تیسرے گھر کا رخ کرے گا۔ یہ
ट्रांसफ़र बहन भाइयों के साथ आपके ताल्लुकात में मिठास को कम कर सकती है और इनके लिए सेहत के मसाइल का बाइस बन सकती है। नतीजे के तौर पर यह ज़रूरी है कि आप इस दौरान अपने ताल्लुकात को तरजीह दें।